السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جس قدر عظمتیں ہیں جہاں میں اس سے انسان کو کیا ملا ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے جس قدر عظمتیں ہیں جہاں میں اس سے انسان کو کیا ملا ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے کیوں یہ محفل سجائی گئی ہے کس کی آمد کا یہ سلسلہ ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے کشتیاں دور تھی ساحلوں سے قافلے دور تھے منزلوں سے کشتیاں دور تھی ساحلوں سے قافلے دور تھے منزلوں سے رہنما اسے خیر البشر کی آدمی کو خدا مل گیا ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے کوئی گورا ہو یا کوئی کالا کوئی ادنا ہو یا کوئی اعلیٰ کوئی گورا ہو یا کوئی کالا کوئی ادنا ہو یا کوئی اعلیٰ آئینہ سیرت مصطفیٰ کا سامنے سب کے رکھا ہوا ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے باندھ رکھتے سفر چل مدینے یاد تجھ کو کیا ہے نبی نے باندھ رکھتے سفر چل مدینے یاد تجھ کو کیا ہے نبی نے رکنا جائے سفر زندگی کا زندگی کا بھروسہ ہی کیا ہے دامن مصطفیٰ چھوڑنے سے آدمی کرب میں مبتلا ہے جس قدر عظمتیں ہیں جہاں میں اس سے انسان کو کیا ملا ہے
दामने मुस्तफा छोड़ने से आदमी कर्ब में मुबतला है। सदक़ अल्लाह, जज़ाक अल्लाह।